जी अस्सलाम वालेकुम। मैं रऊफ़ क्लास आपके सामने नए वीला के साथ हाज़िर हूँ। आज वैसे तो पाकिस्तान के इश्यूज़ हैं बहुत सारे, उन पे बात हो सकती थी। फैसल वाडा साहब हैं, उनकी जो अपोलॉजी थी वो माफ़ी मांग, उन्होंने जो अदालत से माफ़ी मांगी है वो एक्सेप्ट कर ली गई है। और फिर हमने देखा है कि उसको उमर अयूब खान साहब हैं, उनके इस्तीफ़े का मसला था, पार्लिमानी कमेटी के झगड़े थे, हुकूमत के और फड्डे वो सारे अपनी जगह पे, अदालतों के केसेस, इद्दत केस के बाद के फॉलो अप्स वगैरह। और फिर ये फवाद चौधरी साहब के इंटरव्यूज़ आपने देखे होंगे, उस पर बड़ी ये कंट्रोवर्सी है। रऊफ़ हसन साहब ने भी अपना इंटरव्यू दिया, इमरान खान साहब को भी जवाब आ गया कि जनाब कि जो लोग हमें मुश्किल में छोड़ गए थे हम उनको वापस नहीं लेंगे। ये मतलब ये इशू टॉपिक्स हैं जिन पर बात हो सकती थी या होनी चाहिए और करेंगे। लेकिन मुझे एक थोड़ा सा एक दरमियान में एक और चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग हुई। और आप क्योंकि एक दुनिया बड़ी ग्लोबल विलेज बन चुकी है, अब ये नहीं कह सकते कि हमारा किसी और मुल्क से या किसी और मुल्क का हमसे क्या ताल्लुक़ है, वो नहीं रह सकते। मतलब रात को अक्सर मैं लेट ही मतलब आप कह सकते हैं सोने वाला बंदा हूँ, तो आज आनी थी उनकी ट्रंप की और बाइडन की एक उनकी लाइव डिबेट आनी थी। ये पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक सुबह 6 बजे। यूजली तो बंदा सो जाता है, लेकिन मैंने कहा चलें इतना बड़ा वाक़या है, इसको बैठ कर लाइव सुनते हैं। सो मैंने पूरा डेढ़ घंटा या पौने 2 घंटे कह लें, थोड़ा सा मेरा ख्याल है कोई 1 घंटा और कोई 40 मिनट तक वो चली है वो जो डिबेट थी। तो मैंने उसको बड़े गौर से सुना, समझा। आप लोगों ने भी, आप में से कई लोगों ने उनको देखा होगा, क्योंकि उसके यूएस के इलेक्शंस हों, यूएसए की जो एडमिनिस्ट्रेशन है, पॉलिसीज़ है, उनका पाकिस्तान पे डायरेक्ट इम्पैक्ट हो, पूरी दुनिया पे वैसे असर होता है लेकिन पाकिस्तान पे ज़्यादा होता है। दुनिया में कहीं भी लीडरशिप अहम ममालिक की चेंज हो रही हो तो पूरी दुनिया की आंखें होती है। लिहाजा क्योंकि हमारे यहाँ ये समझा जाता है कि अमेरिकन के बगैर हमारी इकॉनमी हो, हमारा डिफेंस हो, हमारे और बायलैटरल और बहुत सारे दुनिया भर के मसाइल हों, तो उसके बगैर हम नहीं चल सकते। सो अमेरिकन में कोई भी चेंज है कि पाकिस्तानी जो है बड़ा बड़ा उसको कीनली देख रहे होते हैं। और क्योंकि अब ट्रंप साहब और उनके बाइडन साहब की जो गुफ्तगू थी सुनना चाह रहे थे लोग कि वो कैसे परफॉर्म करते हैं, तो अगर मैं भी इंटरेस्टेड था, आप भी होंगे, तो उसमें से हमारे लिए क्या है, सवाल ये होगा कि उसमें हमारे लिए क्या है। 2-4 चीज़ें इससे पहले कि मैं आऊँ कि हमारे लिए क्या है। स्पेशली जो इमरान खान साहब के फॉलोअर्स हैं, उन्हें रात वाली डिबेट से मेरा ख्याल बड़ा हौसला मिला होगा कि बाइडन साहब की जो बॉडी लैंग्वेज थी, जिस तरीके की वो फंबल किया, बहुत सारी चीज़ों में ब्लैंक नज़र आए, वो परफॉर्म शायद उस तरीके से नहीं किया, या सब्सटेंस में ज़्यादा गए हैं, फैक्ट्स एंड फिगर्स उन्होंने ज़्यादा बताया। आम आदमी को ये मेरी हमेशा इधर रहती है, अमेरिकन का मुझे नहीं पता लेकिन पाकिस्तान का पता है कि आम आदमी को फैक्ट्स फिगर में या इदाद शुमार में दिलचस्पी नहीं होती। वो जनरल स्ट्रेट टॉक को पसंद करते हैं, जिसमें वो ये ट्रंप को बड़ी महारत है, कमाल है कि ही टचेज़ द हार्ट ऑफ द पीपल, के लोग क्या सुनना चाहते हैं, अग्रेसिव रहें बॉडी लैंग्वेज में, अपनी गुफ्तगू में, जेस्चर्स में, अपने स्टाइल में, कि लोगों को एक होता है ना माचो किस्म का बंदा अच्छा लगता है जो ज़्यादा थोड़ा सा बात को दबा के करे, तो लोग उस चीज़ को पसंद करते हैं। एंड ही नोज़ दिस, ये क्वालिटी कि मैंने कैसे इस चीज़ को यूज़ करना। बाइडन साहब वो इस वक्त 80 साल के होने वाले हैं और वो बीमार भी, वो मेरा ख्याल लगते हैं, थोड़े से वीक भी लगते हैं। वो लग रहा था कि वो उस तरीके का उनका मैचिंग रिस्पांस जब वो नहीं कर सके। और ये खैर एक उस पर लंबी डिबेट है। इवन जो डेमोक्रेट हैं वो भी कुछ ज़्यादा उनकी परफॉर्मेंस से खुश नहीं थे। वो बल्कि कह रहे थे कि जनाब कि ये इससे बेहतर होता, डिबेट नहीं होनी चाहिए थी, डिबेट करके आपने उनको एक्सपोज किया है। और ये लोगों को फील हुआ, इवन डेमोक्रेट्स को भी फील हुआ है कि यार कि वो कहते हैं ना हमारे यहाँ पंजाबी में कि अपने बंदे देते लाइन थे गोडियाँ गिटियाँ पानी नहीं आएगा। तो इसी तरह की चीज़ वहाँ पे फील हो रही थी। खैर इस पे आते हैं कि दोनों के दरमियान क्या हुआ। और आपको कहीं पे फील हुआ होगा कि ये पाकिस्तान जैसा स्टाइल है। वहाँ पे डिबेट जो हुई है, इट वाज इवन मतलब टच्ड सम मतलब इंडिसेंट थिंग्स भी हुई हैं, एक दूसरे पे चार्जेस भी हुए हैं, इल्ज़ामात भी लगाए गए हैं एक दूसरे पे करप्शन के। ये स्टार के हवाले से जो ये एलिगेशन थे उन पे, ये ट्रंप साहब पे कि जो उन्होंने पैसे दे के सेटलमेंट किए, या उनके बेटे पे करप्शन के हवाले से थे, जो फेलिनी के चार्जेस थे, तो एक दूसरे पे बड़े संगीन किस्म के उन्होंने इल्ज़ामात भी लगाए, जैसे पाकिस्तानी उसमें होता है, आपको पता है हमारे यहाँ होता है। सो आपको समहाउ कहीं ना कहीं पे फील हो रहा होगा कि चीज़ें जो हैं वो कोई पाकिस्तानी डेमोक्रेसी से मिलती जुलती हैं। खैर कमिंग टू द पॉइंट जो मेरे लिए थी, इससे पहले कि मैं आऊँ कि उसका अमेरिकन की इलेक्शन का पाकिस्तान पे या नई इसकी एडमिनिस्ट्रेशन अगर ट्रंप आते हैं तो इमरान खान साहब के लिए क्या एवेन्यूज़ खोल सकते हैं, और हमारी इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान आर्मी के लिए क्या कोई मसाइल पैदा हो सकते हैं। क्योंकि जिस तरह की कांग्रेस की ऑलरेडी एक करारदाद आ चुकी है, और ज़्यादा मेरा ख्याल है वो नहीं है, अभी ये कितने महीने रह गए हैं, यानी ऑलमोस्ट जुलाई, तो फिर अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर तक तो मेरा ख्याल 4-5 महीनों में डिबेट्स या इस पे डिस्कशन उस पर चलेगी। सो इमरान खान साहब के हामी जो है वो मज़ीद अपना दबाव प्रेशर बढ़ाने की या इसको सस्टेन करने की कोशिश करेंगे, वो इस पर आएंगे। लेकिन एक और चीज़ जो आपने अगर नोट की है, और डेफिनेटली वो उस पर देख रहे होंगे कि ट्रंप और इमरान खान साहब के दरमियान बड़े अच्छे रिलेशनशिप थे, वर्किंग रिलेशनशिप भी बड़ी अच्छी थी, उनके दामाद के साथ बड़ा
ایک اچھا ان کا ریلیشن تھا. زلفی بخاری صاحب بھی خان صاحب کے تعلقات بریک کرانے میں ان کے داماد کے ذریعے یا ان کے بیٹے کے ذریعے وہ بھی آپ کو نظر آئے تھے جب یہ گئے تھے یہاں سے, یا جب یہ وائٹ ہاؤس میں گئے تھے تو ٹرمپ نے اپنی بیوی اور اپنی بیٹی وغیرہ ساری فیملی کے ساتھ خان صاحب کو بلایا تھا. سو انہوں نے بڑی اسپیشل ان کو ٹریٹمنٹ دیا تھا, جس پہ اپوزیشن وغیرہ نے بعد میں الزامات بھی لگائے تھے کہ جناب کہ خان صاحب کو اتنا بڑا ٹریٹمنٹ ملنے کے پیچھے بہت ساری کہانیاں تھیں, مسئلے تھے. اسپیشلی وہ کہتے ہیں جو کشمیر کے حوالے سے انڈیا نے 374 وہ جو ان کا آرٹیکل تھا اس کو انہوں نے ایبروگیٹ کیا تھا, شاید اس کے پیچھے کوئی براڈر انڈرسٹینڈنگ تھی, اور بھی اس طرح کے الزامات جو ہیں اپوزیشن آپ کو پتہ ہے وہ لگاتی رہتی ہے. سو خان صاحب کا ٹرمپ کا بڑا ایک قریبی قسم کا ایک مطلب تعلق رہا ہے. قریبی سے مراد ذاتی نہیں ہوتے, یہ ایک پروفیشنل یا ایک اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ ایک ہیڈ آف دا اسٹیٹ سم ٹائم آپ کلک کرتے ہیں, جیسے نواز شریف صاحب اور بل کلنٹن کے درمیان تھا. ان کے درمیان میں بڑے اچھے ریلیشن شپ تھے, اور جب نواز شریف صاحب جو ہیں وہ یہاں پر یہ گرفتار ہوئے تھے اور تو بل کلنٹن نے اسپیشل ایفرٹس کیے تھے, بلکہ جب وہ پاکستان آئے تھے مارچ میرا خیال 2000 میں, وہ انڈیا جب گئے تھے تو واپسی پہ تھوڑے 4-5 گھنٹوں کے رکے تھے اور پاکستانی قوم سے لائیو خطاب بھی کیا تھا. یہ آپ لوگوں کے لیے نئی چیز ہوگی نوجوان نسل کے لیے کہ کلنٹن صاحب نے ٹی وی پہ بیٹھ کر پاکستانی قوم کو خطاب بھی کیا اور سمجھایا تھا کہ اس خطے میں امن پیس, انڈیا کے ساتھ ہمسایوں کے ساتھ تعلقات آپ کو اچھے رکھنا کتنا ضروری ہے, انہوں نے سمجھائی تھی. تو اس وقت بھی انہوں نے یہ بات آ کے جناب مشرف سے کی تھی کہ نواز شریف صاحب کو آپ نے پھانسی نہیں دینی یا آپ نے ان کو کوئی بہت بڑی سزا نہیں دینی, ادروائز کہا جاتا تھا کہ شاید بھٹو کی طرح ان کو بھی پھانسی دی جاتی دہشت گردی کے کیس میں. اور بعد میں انہوں نے بل کلنٹن نے اس میں سعودیز کو, اس میں قطریز کو, لیبینز کو انوالو کر کے وہ نواز شریف کو نکلوایا تھا. سو یہ امریکن پریزیڈنٹ کے ساتھ آپ کی تعلقات دوستی ہونا آپ کے لیے بینیفٹ بھی ہوتا ہے, جیسے بل کلنٹن اور جیسے میں نے کہا نواز شریف صاحب کا تعلق تھا. اسی طرح کا کیا عمران خان صاحب اور ٹرمپ کا بھی یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ تعلق ہے. اگر ٹرمپ واپس آتے ہیں اور بائی دین اگر عمران خان صاحب جیل میں ہوتے تو کیا وہ بل کلنٹن کی طرح کا کوئی ایفرٹس کر سکتے ہیں کہ ان کو بہر لایا جائے؟ وہ کہتے ہیں ہی از اے گڈ گائے, ان کا سٹائل ہے, وہ ہارے کے بعد جس کی تعریف کرنی ہے تو پھر وہ ٹرمپ صاحب چک دیتے ہیں, جس کو نیچے لانا تو کہتے ہیں ہی از اے ڈیزاسٹر, جیسے رات وہ بار بار جو بائیڈن کے بارے میں کہہ رہے تھے. سو ان کی ٹرمینالوجی بڑی دلچسپ ہے کہ جن کو پسند کرنا ہے اوپر اٹھانا ہے, تھوڑا چک دینا ہے, ان کے لیے ڈفرینٹ لفظ وہ یوز کرتے ہیں. جن کو نیچے لانا ہے تو وہ کہتے ہیں اس کو ڈیزاسٹر سے کم نہیں کہتے, ہی از اے فینٹاسٹک گائے, وہ اس طرح کی چیزیں بھی کہتے رہتے ہیں, ہی از اے ونڈرفل پرسن. یہ ان کے الفاظ ہیں لوگوں کو تھوڑے سے ایلیویٹ کرنے میں. خیر اس پہ ہم آتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے لیے کتنے وہ بینیفیشل ہو سکتے ہیں. پہلے ذرا یہ دیکھ لیتے ہیں کہ جو میرے لیے تھوڑی سی وہ, کیونکہ امریکن ہسٹری اگر آپ فالو کرتے ہوں, آئی ایم شیور آپ میں سے بہت سارے بہت زیادہ جانتے ہوں گے, تو 2-4 بڑی انٹرسٹنگ چیزیں ہیں امریکن ہسٹری میں. موسٹلی ان پریزیڈنٹ نے زیادہ ڈیلیور کیا ہے یا زیادہ کامیاب رہے ہیں جو 40s میں تھے. اوور آل دنیا کی لیڈرشپ اگر آپ دیکھیں نا تو وہ مطلب 40 اور 50 کے درمیان کے جو لوگ ہیں, ہیڈ آف دا اسٹیٹ بنے, پرائم منسٹر بنے یا منارک ایون بنے, تو انہوں نے زیادہ ڈیلیور کیا. جو لوگ جو 60, 70, 80s تک چلے گئے ہیں تو وہ پھر وہ بات رہ نہیں جاتی. سو میرے لیے ایک بڑی تھوڑی سی دلچسپ یا کہہ لیں بٹ اسٹرینج چیز تھی ان دونوں کی. جب میں گفتگو سن رہا تھا, ایج پہ بھی بات ہوئی, سوال بھی کیا ان کے CNN کے جو ماڈریٹر تھے, جو اینکر کہہ لیں, جو اس کو پورے ڈیبیٹ کو ماڈریٹ کر رہے تھے جارجیا میں, تو انہوں نے بات کی بھی صحیح کہ آپ کی ایجز جو ہیں دے آر ناٹ آن یور سائڈ. ایک 80 سال کے ہیں, دوسرے 77 یا 78 کے ہیں, اور جب تک اگلی ٹرم میں جائیں گے تو ایک 84 کے, دوسرے 82 کے قریب ہوں گے. تو اتنے اولڈ آدمی جو ہے وہ کیسے اتنا باہر دنیا بھر کے ایشوز, مسائل, امریکنز کے اپنے بہت سارے مسائل ہیں, ایشوز ہیں, دنیا کو ہینڈل کرنا ہے آپ نے, کیسے یو ول ڈو دیٹ؟ مطلب اٹ واز اے ویری ویلڈ کوشچن جو دونوں سے پوچھا گیا, جس پہ خیر ٹرمپ صاحب نے اپنی ہیلتھ انہوں نے بتائی کہ میں کتنا اسٹرانگ ہوں, ٹیسٹ کرے ہیں, بلا بلا. انہوں نے بھی, بائیڈن صاحب نے بھی یہ کہا, لیکن لگ رہا تھا کہ وہی والی بات کہ ایج از ناٹ آن دیئر سائڈ. امریکن ہسٹری میں اگر آپ دیکھیں ریسنٹ کی بات کریں, پیچھے نہیں بھی جاتے, اور بھی ہم نکالیں گے تو نکل سکتے ہیں. ایون JF کینیڈی کو دیکھ لیں, ہی واز ان دا 40s, ون آف دا موسٹ پاپولر پریزیڈنٹس آف USA. بل کلنٹن کو دیکھ لیں, ہی واز ان دا 40s. آپ براک اوباما کو دیکھ لیں, اگین اے سکسیزفل پریزیڈنٹ, میں ان کی بتا رہا ہوں سکسیزفل پریزیڈنٹ رہے امریکن ہسٹری میں, وہ بھی یہ 40s میں تھے. ایون بھٹو صاحب کو دیکھ لیں, ہی واز ان دا 40. ابھی اگر آپ ان کو دیکھیں, آپ جو آج کل کے لیڈرشپ میں اگر آپ دیکھیں تو ان کی مطلب سعودیز کو دیکھیں, جو MB سے اگر MBS ہیں وہ 30s میں ہیں, یا آپ UAE وغیرہ کی قیادت کو دیکھیں وہ بڑے ینگ تھے. اگر آپ اس کو عمان کو دیکھیں تو سلطان قبوس جو جب آئے تھے انہوں نے آ کے عمان کو بدلا تو وہ بھی اپنی اسی میں تھے, 30s 40s میں تھے, ینگ مین تھے. سو اور بہت ساری مثالیں آپ بھی ڈھونڈ سکتے ہیں. سو جب اب امریکنز کی جو مجھے تھوڑی سی ان پہ آئی کہ یار کہ اتنے عرصے میں ایک دور تھا آپ کے پاس, پیچھے ذرا جائیں تھوڑا سا تو آپ کے پاس ینگ پریزیڈنٹ تھے, پاپولر تھے, گو گیٹرز تھے جو کام کر سکتے تھے. اب یکدم پتہ چلتا ہے کہ آپ کے پاس تو 80 سال سے کم والا بندے نہیں ہے جو آپ کو لیڈ کر سکے. سو کیا اس عرصے میں امریکنز ڈیموکریسی جو ہے, امریکن
سسٹم ہے یا لوگ ہیں وہ نئی لیڈرشپ مطلب ابھارنے میں ناکام رہے. انہیں پتہ تھا کہ بائیڈن جو ہیں وہ ان کو نہیں کر سکیں گے, ان کا اگلے الیکشن میں مشکل ہو جائے گا ان کے لیے ٹرمپ کا سامنا کرنا, بیکاز آف مینی ریزنس, کہ ان کے ہیلتھ ریزنز آتے تھے, ویڈیوز آتی تھیں, کہیں پہ وہ بالکل بلینک ہو جاتے تھے, کہیں پہ کھڑے ہوئے انہیں پتہ نہیں ہے کدھر جانا ہے نہیں جانے. یہ سمٹمز آنا شروع ہو گئے تھے 2 سال پہلے سے آ رہے تھے, اور ان کے مخالفین اس کو یہ ایکسپلائٹ کر رہے تھے کہ جناب یہ بائیڈن صاحب تو اس قابل نہیں ہے کہ اگلی ٹرم لڑیں. تو کیا ان ڈیموکریٹس کے پاس کوئی آپشن نہیں تھا, کوئی لیڈر نہیں تھا کہ وہ سامنے لاتے اور ٹرمپ کا مقابلہ کر سکتا تھا, یہ کر سکتے تھے, اور لگ رہا تھا کوئی لیڈرشپ نہیں تھی, لہٰذا انہوں نے بائیڈن کو اتارا ہے. اور وہ رات والے اس سے تو لگا ہے کہ ان کا چوائس یا ان کا فیصلہ جو ہے وہ شاید غلط ہے, اور یہ تو تھمس ڈاؤن والی آپ نے ٹرمپ کو تو ایک مطلب راستہ دے دیا ہے کہ آپ آرام سے جیت جائیں. اور اس پہ اگرچہ انہوں نے جو روکنے کی کوشش کی ہے وہ تو یہی لگ رہی الزامات جس کی فیلنی کی بات کی 34 چارجز ہیں جو جوری نے ان کو اب سزا دینی ہے, کہ ان کو روکنے کا کیا راستہ ہے, کیا طریقہ ہے, تو وہ تو ایک علیحدہ چیز ہے. لیکن یہ لگ رہا تھا دوسرا ٹرمپ نے بڑا آپ اب نوٹ کریں نا, ہی پلیڈ آن 2 تھنگس. ایک مہنگائی کو انہوں نے فوکس کیا کہ مہنگائی بڑھ گئی ہے, $20 گراسری ریٹ بڑھ گیا, $20 جو ہے تقریباً پاکستانی اگر آپ دیکھیں تو کتنا بنتا ہے یہ, کہ میرا خیال ہے اگر 20 کو آپ دیں 280 کے ساتھ یہ ضرب دیں تو کہ جو سرٹن فیو تھاؤزنڈ جو ہیں وہ بھی لوگوں کے لیے کتنا بڑا مشکل ہے وہاں پہ پے کرنا. سو مہنگائی نے وہاں بھی ہٹ کیا. رات والی ڈبیٹ میں آپ دیکھیں مہنگائی واز ون آف دا میجر ایک پورشن تھا ڈبیٹ کا, جس کو بار بار اس نے رب کیا ہے اور بار بار اس ایشو پہ بات کی ہے, پریس کیا ہے اس نے ٹرمپ نے کہ مہنگائی کتنی بڑھ گئی امریکن میں, اور فیملیز کے اپنا ہاؤس ہولڈ چلانا کیسا اگر مشکل ہو. دوسرا انہوں نے جو بات کی امریکنز کی کہ تباہ ہو گیا, برباد ہو گیا. اب دیکھیں نا ذرا کہ لوگوں کو آپ کیسے کرتے ہیں کہ تباہ ہو گئے, برباد ہو گئے, اور ہم اتنا بڑا ملک تھے اور ان کے دور میں ہمارا کوئی حشر نشر ہو گیا ہے. سو یہ بھی ایک آپ کا ٹرک ہوتا ہے کہ لوگوں کو بتایا جائے کہ ہم بڑے عظیم لوگ تھے, عظیم ملک تھے, اور اچانک فلاں بندہ جو ہے اس نے ملک کو تباہ کر دیا ہے. ہمارے یہاں بھی یہ گفتگو ہوتی ہے, اگر آپ یہ نوٹ کریں جی پاکستان بہت بڑا عظیم ملک تھا, بہت بڑی عظیم قوم تھی, ہم پتہ نہیں کیا تھے اور تباہ ہو گئے, برباد ہو گئے. لہٰذا آپ اگر مجھے آپ الیکٹ کریں, لے کر آئیں, تو میں امریکہ کو دوبارہ مطلب آئی ول میک امریکہ گریٹ اگین. یہ لوگوں کو تھوڑا سا ڈپریس ڈاؤن کیا جاتا ہے کہ آپ کتنی بڑی قوم تھے اور یکدم آپ کہاں سے کہاں جا گرے. پاکستان میں یہ گفتگو ہوتی ہے, آپ نے سنی ہوگی اپنے پسندیدہ لیڈروں سے, وہ بھی یہ کہتے رہتے ہیں کہ بربادی ہوگی, تباہی ہوگی. ایک تو یہ چیز تھی, انہوں نے جو فوکس کیا کہ امریکنز کو بتایا جائے کہ بائیڈن کے دور میں ہم نیچے گئے ہیں, وہاں پر یوکرین کا حوالہ دیا کہ انہوں نے وہ کر لیا, پھر افغانستان کا بتایا, یورپ کا بتایا, نیٹو کا بتایا. تو کیسے ہماری ایک انہوں نے کہا میرے دور میں ممکن نہیں تھا, پیوٹن جو ہیں وہ تھوڑا سا بھی کوئی جہاز چلا سکتے تھے, کوئی فائر کرتے, کوئی جنگ شروع کرتے, ان کے آنے سے شروع ہو گئے کیونکہ ہم یہ گریٹ ہی نہیں رہے. یہ ان کی انڈرسٹینڈنگ تھی. پلس انہوں نے جو مین چیز رکھی وہ انہوں نے ایلیگل امیگرینٹس جو امریکنز کو ڈرایا کہ 2.25 کروڑ لوگ جو ایلیگل آ گئے ہیں, جو مطلب مینٹلی طور پر کمپرومائزڈ ہیں, کوئی جیلوں میں تھے, کوئی اسیلم سیکر سے بلا بلا, سو وہ آ کے آپ کی نوکریوں پہ, جابس پہ قابض ہو گئے. اب یہ وہ چیزیں جو عام آدمی کو سمجھ آ رہی ہے, اسپیشلی بلیکس کے حوالے سے انہوں نے بڑا کہا کہ آپ کی نوکریاں خطرے میں, کیونکہ وہ جو مطلب اس میں افریقن اگین جو امریکن کا سمجھا جاتا ہے وہ زیادہ بائیڈن کو زیادہ وہ ڈالتے ہیں, وہ اس کو پریفر کرتے ہیں کہ وہ ہمارے لیے ٹھیک ہے. اب کی دفعہ انہوں نے اس ووٹ کو بھی انہوں نے ٹچ کیا ہے کہ جناب کہ آپ کے لیے میں ہی ٹھیک ہوں, کیونکہ میں یہاں پہ ایلیگل امیگرینٹس نہیں آنے دوں گا, یہ آنے دیتے ہیں. 1.5-2 کروڑ بندہ آپ کے ہاں آ گیا ہے. ایسے اپارشن پہ آپ نے دیکھا ہوگا, اس پہ بھی ان کی جو ڈبیٹ تھی وہ بھی بڑی اس میں تھی. سو انہوں نے 3-4 چیزوں کو ٹچ کیا. ایک تو انہوں نے جیسے کہا کہ بائیڈن کے مطلب کرپشن کے بیٹے کی بھی بات کی کہ وہ بھی کنوکٹیڈ ہے, جب اس نے کہا جی آپ کو فیلنی ہونے والی ہے. سو پرسنل قسم کے بھی مطلب الزامات جو ہمارے ہاں ہوتے ہیں وہ بھی لگائے گئے. لیکن کمپیریٹیولی دیکھا جائے تو پچھلی ڈبیٹ جو تھی 2020 والی جو ہوئی تھی ان کی, اس میں اور اس میں فرق تھا. اب کی دفعہ تھوڑی سی ڈسنسی نظر آئی ہے, اور لگتا ہے دونوں کو مطلب ٹیموں کو, اسپیشلی ٹرمپ پہ ان کی ٹیم نے محنت کی ہوئی تھی, کام کی ہوئی تھی کہ آپ نے ٹی وی پہ میوریک نظر نہیں آنا, کوئی ماچو ٹائپ نظر نہیں آنا, کہ جو منہ میں بات ہے کہہ دیں جو پہلے کہی تھی, یا ہیلری کلنٹن کے ساتھ جس طرح کا ان کے ایکسچینجز ہوئے تھے ماضی میں. تو اب کی دفعہ انہوں نے کہا کہ آپ نے ایک سوبر, ایک ڈیسنٹ اور کمپوز نظر آنا ہے, جو انہوں نے بڑی حد تک کوشش کی اور اب وہ کامیاب بھی رہے ہیں. لیکن انہوں نے ان کو میچنگ ضرور جوابات دیں, اور ان کی ویکنیسز وہ لگ رہا تھا کہ وہ ٹھیک ہے, فیکٹس اینڈ فگر پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ بہت ساری نوکریاں آئی ہیں, اکنامک حالت امریکنز کی بہتری ہوئی, کہ جو کہہ رہے تھے کہ انہوں نے جنریٹ کی ہیں کووڈ کے دنوں کے بعد کی چیزیں ہوئی ہیں. سو اوور آل آپ دیکھیں تو اس ڈبیٹ میں ٹرمپ آپ کو ون کرتے نظر آئے ہیں اور وہ ڈومینیٹ کرتے نظر آئے ہیں, اور وہ بائیڈن جو ہیں وہ ڈیفینسو سائڈ پہ تھے, وہ بہت ساری چیزوں کا شاید اس طرح جوابات بھی نہیں دے سکے. اور کلنٹن صاحب انہوں نے, حالانکہ ابھی امریکنز نے وہ قرارداد پیش کی ہے کہ جناب پاکستان کے حوالے سے کہ الیکشن کی انکوائری کرائی جائے, فراڈ ہوئے ہیں, ہیومن رائٹس ابیوزز ہیں, بلا بلا, جیسے کیپٹل ہل کے حوالے سے ان پہ ہوا, جس پہ وہ اوائڈ کر رہے تھے. کیپٹل ہل کے حوالے سے آپ نوٹ کریں تو اس کا جواب دینے سے یہ ٹرمپ جو ہیں وہ اوائڈ کر رہے تھے کہ یہ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے. انہوں نے اسپیکر جو ہے
नैन्सी पेलोसी जो है उस पर डाला है जी, उसने जिम्मेदारी ली है जी, हमारी फेलियर है। मैंने तो कहा था 10,000 पुलिस वाले ले लें, मेयर ने नहीं लिए, तो मेरा क्या कसूर है, लोग गए हैं और उन्होंने ये सारी चीज़ें की हैं। सो वहाँ पे हमारे यहाँ पे 9 मई का वो इसी तरीके का हुआ, मिलता जुलता। खान साहब कहते हैं पुलिस किधर थी, लोग किधर थे, और उसने भी कहा जी डाटा और कुछ चीज़ें डिलीट की गई हैं। यहाँ खान साहब भी कहते हैं चीज़ें और वो डाटा जो है वो डिलीट की। सो वो उनका वीक एरिया था जिसको ज़्यादा पुश करने की उसने बाइडन ने कोशिश की है कि वो आपको बताया जाए उसके लोगों को। या उन्होंने रिट्रीब्यूशन की बात की जिस पे उन्होंने पकड़ा बाइडन ने कि भाई साहब आप देख लें कि ये दुनिया में कहाँ पे होता है कोई प्रेसिडेंट इस तरह की बात करे जनाब कि इसकी रिट्रीब्यूशन जो है ना वो होगी और हम इसको ये प्रेसिडेंट बनकर मैं उसको करूँगा। ये टैक्स के हवाले से बहुत सारी चीज़ें। सो ओवरऑल अगर आप उसमें देखा जाए इल्ज़ामात तो अपनी जगह पे होंगे, तो खान साहब की हामियों को थोड़ी सी मेरा ख्याल है वो एक होप लगी होगी कि इफ़ ट्रम्प्स आता है वापस तो खान साहब के लिए उसी तरह के चांसेस रिवाइवल के हो सकते हैं जैसे बिल क्लिंटन और नवाज शरीफ की, जैसे मैंने बताया वो किए थे। सो अब देखते हैं कि फर्दर इसको डेमोक्रेट्स इस जो रात वाली डिबेट हुई, क्योंकि बहुत सारों का ख्याल है कि शायद अगली डिबेट के लिए ट्रंप तैयार नहीं होगा, और क्योंकि उसको लगता है कि ये डिबेट मैंने जीती है तो मुझे कोई और चांस नहीं देना चाहिए बाइडन को कि वो आए और फिर मुझे कहीं पे डाउन करने की कोशिश करे। सो एक दूसरे पे बड़े खौफनाक वो संजीदा इल्ज़ामात भी लगे। इलेक्शन के हवाले से आपने सुन लिया कि ट्रंप ने कहा जी मैं अभी कुछ नहीं कह सकता, इलेक्शन अगर फ्री हुए, फेयर हुए, ट्रांसपेरेंट हुए, उसमें ट्रांसपेरेंट हुए और फ्रॉड ना हुए, इरेगुलरिटीज़ नहीं हुई तो फिर देखेंगे। सो देखना कि अमेरिकन का भी वहाँ पे मसले शुरू हो गए हैं कि वहाँ की लीडरशिप भी इलेक्शन का रिजल्ट नहीं मानती अगर वो ना जीत रहे हो, जैसे पाकिस्तान में हो चुका है। सो एक डेमोक्रेसी ओवरऑल ये पूरी दुनिया में मतलब डिक्लाइन पे है या ख़तरे में है, कंप्रोमाइज्ड हुई है। और अमेरिकन जैसे मुल्क जिसको मतलब वो समझा जाता था, रोल मॉडल समझा जाता था, वहाँ भी इलेक्शन फ्रॉड्स, इलेक्शन इरेगुलरिटीज़ और इन इश्यूज़ पे डिबेट हुए। क्योंकि पिछले इलेक्शन तो उन्होंने ट्रंप ने माने नहीं थे, क्योंकि उन्होंने कहा वो तो वाइट हाउस छोड़ने को तैयार नहीं थे। बट एनीवे इट वाज वेरी इंटरेस्टिंग एंड एक मतलब एनलाइटन एक गुफ्तगू थी। मैंने तो खासा बड़ा सीखा वहाँ से, लर्न किया कि कैसे डिबेट्स होती हैं, कैसे माजी में भी देखते थे लेकिन आपकी दफ़ा एक डिफरेंट एनवायरनमेंट थी। एनीवे मेरा वही ख्याल है कि इमरान खान साहब के हामियों को इससे हौसला मिला होगा। अब कैसे रास्ता रोका जाता है, लीगली तौर पर वो रोक सकते हैं ट्रंप को तो रोक लें, लेकिन अवामी लेवल पर तो मुझे लगता है जिनसे उन्होंने अपने हामियों को सपोर्ट दी है या बताया है उनको कि कैसे आप अमेरिका तबाह हुआ है, बर्बाद हुआ है, और कैसे इसको मैं दोबारा एक अजीम बनाऊँगा और मैं इलीगल इमिग्रेंट्स को डिपोर्ट करूँगा या और दुनिया में हम अमन कायम करेंगे। और क्योंकि बिजनेसमैन इज़ ए बिजनेसमैन, तो जंग नहीं लड़ेंगे या असला नहीं लगाएंगे। कैसे उन्होंने कहा जी मैंने नेटो को ठीक करके रख दिया था, बिलियंस ऑफ डॉलर लिया और ये उल्टा यूक्रेन वार में पैसा दे रहे हैं। सो इट वाज वेरी इंटरेस्टिंग एंड वेरी एनलाइटन। देखते हैं कि खान साहब के मुकद्दर में क्या है, कि दोबारा बाइडन साहब हैं या ट्रंप साहब वापस आते हैं।